बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। रिपब्लिक पॉलिसी.com के प्लेटफॉर्म से मैं अब्दुल लतीफ़ और चौधरी ताहिर मकसूद छीना साहब आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ये हम जो कौमी असम्बली की हल्का जात हैं उनका डिस्ट्रिक्ट वाइज ओवरव्यू आप लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। ये माह नवंबर 2023 में रिपब्लिक पॉलिसी ने हर डिस्ट्रिक्ट का और हर हल्के का ग्रास रूट लेवल पे एक सर्वे कंडक्ट करवाया। उस सर्वे के जो नतायज हैं उसके वो आपके सामने रखेंगे। और आज का जो ज़िला है वो है वज़ीराबाद। ये 2018 में तो गुजरांवाला की ही तहसील थी और ये हल्का गुजरांवाला में शामिल था। अब चूंकि वज़ीराबाद अलहदा ज़िला बन चुका है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसको कौमी असम्बली का एक अलहदा हल्का इसका अनाउंस किया है, तो मैं चाहूँगा चौधरी ताहिर मकसूद साहब से कि वज़ीराबाद जो है उसकी क्या इस वक्त पोजीशन है और आपके सर्वे के मुताबिक वहाँ पे पॉपुलर वोट और ट्रेडिशनल वोट की क्या सूरत हाल है। जी नाज़रीन इकराम, 2018 में जो इलेक्शन हुआ उसमें कौमी असम्बली में टोटल जो थी वो 272 सीटें थीं। उसके बाद वो फटा जो था वो ख़त्म हो गया, उस इलाका जम हो गया KPK में, तो वहाँ 12 से सीटें कम हो के 6 रह गई। तो इस वक्त जो अब इलेक्शन होने जा रहा है इंशाअल्लाह फरवरी में, वो 266 सीटों पे होगा। पूरे पाकिस्तान में 266 सीटें। तो इस तरह तकरीबन तमाम हलकों के नंबर जो हैं वो चेंज हो गए। वज़ीराबाद का ख़ास तौर पे कि वज़ीराबाद जो है वो जो डिलिमिटेशन हुई 2017, उसके बाद 2022 में, अब 2023 में, 2022 में जो डिलिमिटेशन हुई तो इसका हल्का शायद 79 था। अब इसका हल्का जो है वो नंबर आएगा 66। सो आप इसको जहन में रखिएगा। अगर मैं बात करते हुए को हल्का ऊपर नीचे हो जाए तो उसको ज़रा आप जहन में रखिएगा। ये एक पूरा डिस्ट्रिक्ट जो है इस एक हल्का जो MNA का एक हल्का उस पर मुश्तमिल है। ये बड़ा एक ट्रेडिशनल इलाका है, बेसिकली जट्टों का इलाका है शहर में, और दूसरी बरादरियाँ भी हैं। यहाँ पे 2018 में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के डॉक्टर निसार अहमद चीमा साहब थे वो जीते थे और उन्होंने वोट लिए थे 1,42,000 से ज़ायद। और उनके मुकाबला में वहीं पे चौधरी हामिद नासिर चट्टा साहब जो मुस्लिम लीग के लीडर रहे और शायद उन्होंने कभी भी मुस्लिम लीग को नहीं छोड़ा, तो उनका बेटा था मोहम्मद अहमद चट्टा, वो PTI के प्लेटफार्म से इलेक्शन लड़े थे और उन्होंने कोई 1,18,000 के करीब वोट लिए थे और वो रनर अप रहे थे। ट्रेडिशनली ये सारा का इलाका जो है मुस्लिम लीग नून का है, जिस तरह के GT रोड पे कहा जाता है। लेकिन जो अब रिपब्लिक पॉलिसी ने सर्वे किया वहाँ पे सूरत हाल थोड़ी सी चेंज होती नज़र आई कि वहाँ पे PTI जो है वो उसने काफ़ी ज़्यादा पॉपुलरिटी गेन की है। और जो पॉपुलर वोट है वो मलिक साहब जो पॉपुलर वोट है यहाँ पे ये तकरीबन जो है वो 50-50 है। 50% जो है पॉपुलर वोट है और 50% ट्रेडिशनल वोट है। लेकिन वो जो 50% पॉपुलर वोट है उसमें से 49% जो है वो PTI को सपोर्ट करने वाले हैं और 39% जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को। सो ये बाकी जो दरमियान का 10% है वो दीगर पार्टियां हैं। याद रहे कि TLP भी वहाँ पे मौजूद है। लेकिन यहाँ पे मेन जो मुकाबला होगा वो PTI और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का है। देखने की बात ये है कि इस वक्त तक जो है वो चूँकि अभी तक अनाउंस नहीं की टिकटें किसी भी पार्टी ने, आल्दो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपना प्रोसेस शुरू किया हुआ है, PTI या किसी और पार्टी ने अभी तक कोई कैंडिडेट जो है वो उसको फाइनल नहीं किया। तो कैंडिडेट फाइनल होंगे तो ही हम कोई बात कर सकेंगे। तो मैं अगर जो सब जो सर्वे है और जैसे आपने फरमाया है अगर उसको सामने रखें तो टू सम एक्सटेंट कि पॉपुलर वोट की जो परसेंटेज है और जो मौजूदा हालात हैं उनको सामने रखें
تو پاپولر ووٹ میں پی ٹی آئی جو ہے وہ دیگر جماعتوں سے ہمیں ذرا پلس میں یا آگے نظر آتی ہے کہ وہ اگر ٹریڈیشنل ووٹ کے لیے مقامی طور پہ اگر اچھا مناسب اگر وہ کینڈیڈیٹ دیں گے اور پاپولر ووٹ کی سپورٹ حاصل ہوگی تو دوسری جماعتوں کی نسبت ان کی پوزیشن بہتر نظر آتی ہے. آپ کا اس بارے میں کیا رائے؟ مطلب دیکھیے یہ پاپولر ووٹ ہے، آپ پہلے تھوڑا ذہن میں رکھیے کہ جو ووٹ کاسٹنگ ہے وہ اگر مطلب 50% ہو سکتی ہے. ہمارے ہاں جو ٹریڈیشنلی رہا ہے پاکستان میں پولنگ والے دن جو ووٹ کتنے پڑتے ہیں وہ تقریباً 50% ہے. سو 50% کا مطلب یہ ہے کہ اب پاپولر جو ووٹ ہے وہی یہاں پہ 50% ہے. تو اگر یہ 50% سارا کا سارا کسی پارٹی کو پڑ جائے تو اس کا مطلب اس کو 25% ووٹ پڑیں گے، جو اگرچہ ساری ایک پارٹی کا نہیں ہے. 25% ووٹ لے کے جیتنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے کسی بھی حلقہ انتخاب کو جیتنے کے لیے. جو اب آنے والے الیکشن ہیں اس میں حلقوں کے جو ووٹروں کی تعداد زیادہ بڑھ گئی ہے، آبادی جو بڑھ گئی تھی اس لیے ووٹر بھی زیادہ ہوں گے. تو اب جو حلقہ ہے وہ شاید 1.5 لاکھ کے قریب ووٹ لینا پڑے گا کسی شخص کو جیتنے کے لیے. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ صرف پاپولر ووٹ کی بنیاد پہ کوئی پارٹی جیت جائے. پاپولر ووٹ کے ساتھ ساتھ جو ٹریڈیشنل ووٹ ہے، جو ان کا وہاں دھڑا بندی کا ووٹ ہے، اس کی بھی ضرورت ہوگی. میرا جو سب کہنے کا مطلب یہ ہے، یہ ساری جس طرح اب ماضی میں جاتے ہیں تو یہ ایک عام طور پہ ایک بات کہی جاتی تھی کہ جی فلاں کینڈیڈیٹ جو ہے وہ اس کے اتنے برادری کے ووٹ ہیں، وہ جی اتنے ہزار ووٹ تو گھر سے لے کے نکلتا ہے تو پھر باقی اس کے ساتھ کلب ہوں گے تو وہ الیکشن جیت سکتا ہے یا بہتر پوزیشن میں. تو میں نے اس پیراہے میں اس اینگل سے یہ کہا ہے کہ جو پاپولر ووٹ ہے وہ ٹھیک ہے 50% ہے، اور اگر 50% میں سے 49% پی ٹی آئی کا ہے تو جو پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہے اس کو پاپولر ووٹ کی صورت میں ایک ریزنیبل ووٹوں کی جو کہہ لیں کہ ایک اسٹرینتھ وہ ہے وہ لے کے کمپین میں جائے گا. تو اس حوالے سے میں صرف پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا یہ اس طرح کا ایگریڈ آپ کی بات میں سمجھ گئے. ایگریڈ یہ ایک پارٹی نہیں ہے، جو اس کی دوسری مقابلے والی پارٹی ہے اس کے پاس بھی 39% کا ہے اگر ہم پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کریں. سو پاپولر ووٹ صرف پاپولر ووٹ کی بنیاد پہ جیتنا ممکن نہیں ہے. اس کے لیے باقی جو چیزیں ہیں، جو کمپین اچھی کرنی، جو پارٹی کا منشور اور اپنا منشور لوگوں تک پہنچانا، اور جو الیکشن ڈے کی مینجمنٹ ہے کہ ووٹر کو الیکشن کہ پولنگ بوتھ تک کس طرح لے کے جانا ہے، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور ملک صاحب میں یہاں آپ کو بتا دوں کہ ووٹر کی ٹریننگ کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ مجھے یاد ہے کہ ایک پولنگ اسٹیشن، پرانی بات ہے، پولنگ اسٹیشن پہ جو کینڈیڈیٹ کا باہر سپورٹ کرنے والے ہیں وہ کہہ رہا تھا میز پہ مہر لگانی، میز پہ مہر لگانی. وہ کمپین کر کے جا رہا تھا میز پہ مہر لگانی. جب شام کو گنتی ہوئی تو وہ ہار گیا، کیونکہ جو بیلٹ پیپر تھے ان پہ مہریں نہیں تھیں، میز پہ مہریں لگی ہوئی تھیں. اس کا انتخابی نشان میز تھا اور میز. سو یہ بتانا بھی بڑا ضروری ہے ووٹر کو کہ اس نے کس طرح درست طریقے سے درست جگہ پہ مہر لگانی ہے اور ووٹ کو کاسٹ کرنا ہے. ہاں یہ بات درست ہے سب کہ جی جو کینڈیڈیٹ ہے اس پہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے ووٹرز کو کس طرح بریف کرتا ہے، کس طرح ٹرینڈ کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کہ وہ پولنگ سٹیشن پہ جو اس کے پولنگ ایجنٹس ہیں ان کو بھی وہ کتنا اس معاملے میں ٹرینڈ کرتا ہے کہ وہ بوگس ووٹوں کو کاسٹ نہ ہونے دے اور جو ووٹر ان کا آئے اس کا ووٹ ضائع نہ ہو. تو ناظرین، یہ جو وزیر آباد کی اس وقت کی جو صورتحال تھی وہ ہم نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے، اور جب کینڈیڈیٹس پارٹیاں فائنل کر لیں گی وہ سامنے آ جائیں گے جیسے ہی شیڈیول اناؤنس ہو جاتا ہے تو پھر ہم بہتر تجزیہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں گے. اگر ناظرین ہمارا چینل اور ہماری دی معلومات آپ کو اچھی لگیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور مستفید فرمائیں. اس کے ساتھ ہی ہم آپ لوگوں سے اجازت چاہیں گے. تھینک یو. اللہ حافظ.